الطاهر المعصوم الحر الميامين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سب سے پہلے میں خود اپنی طرف سے اور تمام مومنین کرام کی طرف سے امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی خدمت میں آج کی ولادت باسعادت کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس کے بعد میں اپنی طرف سے آپ تمام مومنین کی خدمت میں، تمام عالم تشیع و عالم سلام کی خدمت میں حسن سب سے فدا حضرت امام مشتبہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. قرآن مجید نے، پروردگار عالم نے اپنے حبیب کو ان افراد کے سامنے کی جو پیغمبر کو منقطع النسل اور لاولد ہونے کے طعنے مارتے تھے، ایک ایسے ذریعے سے اور ایسے زاویے اور ایسے طریقے سے نسل کی خوشخبری دی کہ نہ صرف وہ پیغمبر کی نسل کو باقی رکھنے کا ذریعہ بنی بلکہ تمام نبیوں میں سب سے زیادہ جس نبی کی نسل بڑھی وہ پیغمبر آخری زمان ہے. جس طرح سے پیغمبر کی امت کی تعداد تمام نبیوں کی امتیوں سے زیادہ ہے، اسی طرح نسل پیغمبر کی بھی تعداد پیغمبر کے علاوہ کے جتنے نبی ہیں ان کے نسل سے زیادہ ہے. سید عالمیان کی ولادت اور اس کے بعد شہزادی کی ہجری سن 2 میں مدینہ منورہ میں شادی، اور اس کے بعد نسل کو آگے بڑھانے کا پہلا ذریعہ جو پروردگار عالم نے رحمت للعالمین کے یہاں رحمت کے مہینے میں، اور رحمت للعالمین کے شہزادی کے یہاں، آپ کی دختر نیک اختر کے یہاں 15 رمضان المبارک کو، کہ جو ہر طرح سے عبادت و ریاضت کا مہینہ ہے، رحمت کا مہینہ ہے، اس میں اس نسل کے آگے بڑھنے کا پہلا ذریعہ دنیا میں تشریف لایا، یعنی ہمارے اور آپ کے دوسرے امام، امام حسن مشتبہ علیہ الصلوۃ والسلام. اور آپ سلام اللہ علیہ کے اس دنیا میں آ جانے کے بعد اور آپ کی ولادت کے بعد جو خوشی اہل بیت اطہال علیہم السلام کے گھرانے کے اندر اور خانوادے میں ہے، اس کا اندازہ کوئی کیسے لگا سکتا ہے کہ جس کے اوپر نسل پیغمبر کا دار و مدار ہے وہ ہستی دنیا میں تشریف لائی ہے. اور اسی فرط مسرت میں شہزادی نے امیر المومنین سے فرمایا کہ اے ابو الحسن، اب آپ تاخیر نہ کیجئے، دیر نہ لگائیے، اور اپنے فرزند کا نام رکھ دیجئے. جس طرح سے نسل پیغمبر کو بچانا اور پھیلانا اور بڑھانا اس کی ذمہ داری پروردگار عالم نے لی تھی، اسی طریقے سے
اس نسل کے اندر آنے والے اور اس نسل کے دار و مدار والے افراد کے نام تک خداوند عالم کی طرف سے آئے ہیں. چنانچہ جیسے ہی شہزادی نے فتح مسرت میں یہ بات کہی, فوراً امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بنت نبی, میں بھلا آپ کے بابا رسول اللہ سے سبقت کیسے لے جا سکتا ہوں میرے فرزند کے نام رکھنے کے سلسلے میں؟ لہذا جب تک پیغمبر آ کر کے کوئی نام تجویز نہ فرمائے میں نام نہیں رکھوں گا. پیغمبر جب تشریف لائے آپ نے یہ مژدہ اور یہ خوشخبری سنی, اور اس کے بعد جب پیغمبر گھر میں تشریف لائے ہیں تو جناب اسرار ان پر مر کیا, گھر کی خادمہ امام علیہ السلام پیغمبر اسلام سلام اللہ علیہ کے خدمت میں اس شہزادے کو لے کر کے گئی, جبکہ آپ زرد یعنی پیلے کلر کا کپڑا تھا جس میں مولا کو لپیٹا ہوا تھا. البتہ روایت کے مطابق ام الایمن کے لیے بھی ہے روایت کے آپ لے کر کے جو وہ سو. بہرحال امام کو جب خدمت پیغمبر میں پیش کیا گیا تو پیغمبر نے فرمایا کیا میں نے منع نہیں فرمایا تھا کہ میرے فرزند کو اس زرد کلر یعنی پیلے کلر کے کپڑے میں مت لپیٹنا. اور اس کے بعد سفید لایا گیا کپڑا اور اس نے امام کو لپیٹ کے خدمت پیغمبر میں پیش کیا گیا. پیغمبر نے خوب فرط محبت سے اپنے نواسے کو کلیجے سے لگایا. اب یہ تو نہیں معلوم کہ سینہ نبوت سے کون کون اسرار علوم میں علوم و حکمت نکل رہے تھے اور سینہ امامت میں ودیت ہو رہے تھے, مگر پیغمبر کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور فرط مسرت نے فرمایا اے علی, یہ فرمائیے اپنے آپ نے اپنے فرزند کا نام کیا رکھا؟ مولا نے فرمایا یا رسول اللہ, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے اوپر میں سبقت لے جاؤں اپنے بچے کا نام رکھنے کے سلسلے میں؟ اور ادھر یہ باتیں ہو رہی ہیں اور اب پیغمبر فرما رہے ہیں کہ یا علی, تو پھر میں بھی جس طرح تم اس فرزند کا نام رکھنے کے لیے مجھ پر سبقت نہیں لے جا سکتے, اس طرح میں بھی اس کا نام رکھنے میں خدا کے اوپر سبقت نہیں لے جا سکتا. یعنی تم اگر میرے اوپر پہل نہیں کر سکتے تو میں خدا سے پہلے پہل نہیں کر سکتا. بس تم کو انتظار تھا کہ میں نام اس فرزند کا رکھوں, مجھے انتظار ہے کہ خدا اس فرزند کا نام رکھے. اور اس کے بعد ادھر پروردگار عالم نے حضرت جبرائیل سے فرمایا جبرائیل جاؤ میرے حبیب کی خدمت میں اور سلام اور تحفہ درود بھیجنے کے بعد کہنا کہ آپ سے علی کو وہی نسبت ہے کہ جو ہارون کو موسیٰ سے تھی, لہذا آپ بھی اس فرزند علی کا وہی نام رکھیے جو ہارون کے بیٹے کا تھا. ان کے بھی دو فرزند تھے, ایک کا نام شبر تھا ایک کا نام شبیر تھا. کہا آپ بھی یہ نام میرے پیغمبر کی خدمت میں پیش کرو, کہا آپ بھی اس فرزند کا نام ہارون کے فرزند کے نام پر رکھ دو. چنانچہ جب حضرت جبریل آئے پیغمبر کو درود و سلام کا تحفہ پیش کرنے کے بعد مبارکبادی پیش کی اور نام کے لیے کہا تو پیغمبر نے فرمایا وہ عبرانی زبان کا لفظ ہے اور میں تو عربی زبان والا ہوں, بولا وہ زبان یا کون سمجھے گا اور میں عرب ہو کر کے یہ عربی زبان کو چھوڑ کر کے جو ہے وہ عبرانی زبان کیسے اختیار کروں اور کس طرح سے میں اس کا نام وہ رکھوں؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا تو پھر آپ اس کو عربی میں رکھیے لیکن نام وہی رکھیے, نام کا معنی جو ہے بدل جائے, یہ اس جیسا نام جو ہے مثل اس نام کے. تب پیغمبر نے فرمایا
تشبر کا اگر عربی میں ترجمہ کیا جائے یا سمجھانے کے لیے کہا جائے تو حسن ہوتا ہے. لہذا آج سے میں اپنے یہ بڑے نواسے کا اور فرزند اکبر علی کا نام حسن رکھتا ہوں. لہذا مولا حسن علی الصلاۃ والسلام کا نام جو ہے وہ نہ مولا علی نہ پیغمبر اسلام بلکہ خود خدا نے وہ فرشتے اس فرشتے کے ذریعے سے کہ جو پیغمبر کی خدمت آیات قرآنی احکام الٰہی لے کے آتے تھے انہی کے ذریعے سے نام حسن بھی بھیجوایا. کیا مماثلت ہے اس ماہ مبارک رمضان میں نزول قرآن بھی اس میں. ارے حد ہے, توریت کا نزول بھی اسی رمضان ہے, زبور کا نزول بھی اسی رمضان ہے, انجیل میں نازل ہوئی اسی قرآن اسی رمضان میں, اور قرآن بھی نازل ہوا ہے اسی ماہ مبارک رمضان میں. یہ چار صحف آسمانی کہ جو اللہ کی کتاب آسمانی میں سے سب سے اہم اور سب سے بڑی اور سب سے بلند فضیلت والی مانی جاتی ہے, ان تمام کتابوں کا نزول بھی اسی ماہ مبارک رمضان میں, اور قرآن ناطق یعنی وارث قرآن کا نزول بھی اسی رمضان المبارک میں. مکمل وارثان قرآن کو جس ساتھ پروردگار عالم نے اس ماہ مبارک رمضان اس ماہ رحمت میں ان بندوں کے سامنے اور بندوں کے لیے بھیجا ہے, اس میں نزول ہوا ہے. کیا اہم یہ مہینہ بھی ہے اور کیا مناسبت ہے امام علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت باسعادت کے حوالے سے. اور دوسری بات یہ تھی کہ جس طرح نام میں اتنا اہتمام کیا گیا اس طرح پیغمبر اسلام جب تک دنیا میں رہے, بعدہ امیر المومنین جب تک رہے, یہ دونوں معصوم ہمارے دوسرے امام کو اسی انداز میں جو آپ کی فضیلت, جو آپ کی عظمت, جو آپ کا مرتبہ ہے, جو آپ کی علمی صلاحیت ہے, جو آپ کا رتبہ امامت ہے, جو آپ درجہ فضیلت میں فائز ہیں, وہ بار بار گاہے بگاہے سمجھاتے رہے, وقتاً فوقتاً لوگوں کو بتاتے رہے. خود پیغمبر اسلام کی زندگی میں بھی کہ جہاں فقط امام کو پیار کرنا اور بچے کے ساتھ کھیلنا اور رہنا اور محبت سے پیش آنا اتنا ہی نہیں تھا, بلکہ میرے اس فرزند کی اہمیت, میرے اس فرزند کو جو پروردگار عالم نے نام سے لے کر کے کمال تک بخشا ہے اس کی اہمیت کیا ہے, یہ کون ہستی ہے جسے حسن کہا جاتا ہے, یہ خوب اچھی طرح پہچانوائے. جہاں عید کے دن آپ نے جنت سے کپڑے آئے ہوئے پہنائے, خود آپ سواری بن گئے, خود آپ نے سواری کی زبان بولی, خود سواری کا انداز اختیار کیا, یہ سب کے باوجود یہ تو وہ تھا کہ لوگ یہ کہہ کے نکل جاتے ہیں اور وہ تو بھائی نانا سے نواسا سے کیوں پیار نہیں کرتے, آدمی جو ہے وہ اس طرح چھوڑ دیتا, لیکن پیغمبر اسلام نے اس پر اکتفا نہیں کیا بلکہ باتوں باتوں میں جا کہا کہ حسن مجھ سے ہے اور میں حسن سے ہوں. وہیں پر لوگوں کو یہ بھی سمجھایا کہ یہ حسن وہ ہے کہ جو نسل میں بھی میرا وارث ہوگا اور علم و کمال میں بھی میرا وارث ہوگا. مختلف محافل اور مختلف مواقع ایسے آئے جہاں پیغمبر اسلام نے یہ بات لوگوں کو سمجھائی. چنانچہ ایک موقع وہ تھا کہ جب امام حسن علیہ السلام اپنی جگہ سے بیٹھے بیٹھے یا ایک روایت کے مطابق جھولے میں تھے اور چونکے, تو عموماً ایسا جب ہوتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ بچے کو یا کوئی چیز کاٹ گئی ہے یا کوئی چیز سے ڈر گیا ہے,
تو لوگوں نے کہا یا رسول اللہ کیا آپ کا فرزند بھی؟ پیغمبر نے فرمایا نہیں, میرا فرزند نہ چونکا ہے نہ ڈرا اور خوفزدہ ہوا ہے. کہا تو پھر یہ؟ کہا میرا بیٹا حسن اس وقت لوح محفوظ کے مطالعے سے فارغ ہوا. عجیب ہے یہ امامت کا عالم. اور اتنا ہی نہیں بلکہ یہ کہ جس طرح تمام نبیوں نے 124,000 نبیوں میں آخری نبی عظمت و فضیلت کے لحاظ سے اور رتبے اور مرتبے اور درجے کے لحاظ سے تمام نبیوں سے افضل ہیں, اس طرح پیغمبر اسلام کے وارث اول سے لے کر وارث آخر تک تمام وارثان پیغمبر یعنی ہمارے ائمہ اثنا عشر یہ تمام نبیوں سے نبی آخر کے علاوہ افضل و بہتر ہیں. چنانچہ اس کا بھی اظہار پیغمبر اسلام نے فرما دیا. واقعہ تو تفصیل سے ہے اور جو بڑا ہے, مگر اس کو ایک دم مختصر جو وقت باقی رہ گیا ہے اس کے اندر بات کو ختم کرتے ہوئے عرض کر لوں کہ اس کا بھی اظہار پیغمبر اسلام نے کر لیا. چنانچہ اصحاب مسجد کے اندر پیغمبر اسلام کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے, ایک کے بعد دوسرے سوالات پیغمبر سے کر رہے ہیں اور پیغمبر ہر ایک کو جواب دے رہے ہیں. کہتے ہیں کہ اسی دوران ایک بزرگ کافی عمر والے داخل مسجد ہوئے, پیغمبر کے سامنے زانو ادب تہ کر کے بیٹھ گئے, مطلب گھٹنوں کے بل, اور کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے. پیغمبر اسلام نے ان آنے والے بزرگ سے فرمایا کہ آپ اس وقت میرے بیٹے حسن سے پوچھ لیجیے جو آپ کے سوالات ہیں. وہ بزرگ پیغمبر سے امام حسن صلی اللہ علیہ وسلم عمر وہی کوئی 4-5 سال یا زیادہ ضرور آئے تھے, میں نے دیکھا کہ 7 سال سے زیادہ نہیں, جو بھی ہے بہرحال کمسنی کا عالم ہے امام کی. تو کہتے ہیں کہ وہ بزرگ پیغمبر کے کہتے ہی پیغمبر سے روح کو امام کی طرف کر لیا. سوالات کا سلسلہ شروع ہوا, ادھر سوالات ہوتے جا رہے تھے ادھر جواب ملتے جا رہے تھے, اور خود مطمئن ہو کر کے امام کا بھی پیغمبر اسلام کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے آنے والے بزرگ رخصت ہونے لگے. چہرے پہ ایک مسکان تھی اور بار بار پیغمبر کے اس فرزند یعنی امام حسن صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھتے جا رہے تھے, وہ چلتے جا رہے تھے اور آگے بڑھتے جا رہے تھے. جب بزرگ چلے گئے لوگوں نے کہا یا رسول اللہ اتنی زیادہ عمر والے بزرگ یہ کچھ سوالات آپ سے کرنے آئے تھے, آپ نے اس چھوٹے سے بچے کی طرف ان کو موڑ دیا. یہ بزرگ بڑے مطمئن ہو کے جائیں, بڑے خوش تھے, خوشی ان کے چہرے پہ جھلک رہی تھی, یہ کون بزرگ ہے؟ پیغمبر نے فرمایا تم نے نہیں پہچانا, یہ ہے حضرت خضر. یہ کچھ سوالات اپنے لے کے آئے تھے مجھ سے کرنے کے لیے, میں نے اپنے فرزند کی طرف اشارہ کیا اور انہوں نے ایسے اطمینان بخش جواب دیے کہ یہ مطمئن ہو کر کے دعائیں دیتے ہوئے جاتے ہیں اور کہتے ہیں پروردگار کیا تیرا بھی کمال ہے کہ تم نے بعد نبوت و رسالت نبوت و رسالت کو باقی رکھنے کے لیے جن افراد کا چناؤ کیا ہے وہ بھی تیرے پیغمبر آخر کے فضیلت و عظمت سے کم نہیں ہے. بات ختم ہو گئی, واقعہ تمام ہو گیا, مگر بات تو بات باقی ہے. اور وہ یہ ہے کہ پیغمبر سے یہ کہہ کے چپ ہو گئے کہ تم نہیں جانتے یہ حضرت خضر ہے, لیکن ذرا قرآن سے پوچھئے کہ یہ خضر کون ہے. یہ وہی ہے کہ جب تو پہ جناب موسیٰ نے کہا پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے پوری دنیا اور کائنات میں اس وقت سب سے زیادہ علم والا مجھے بنایا. توریت مل گئی نا, تو جناب
عالم فخر میں جناب موسیٰ نے کہا, خدا نے کہا اے موسیٰ یہ آپ کو کس نے کہہ دیا کہ سب سے زیادہ علم ہم نے آپ کو دے دیا دنیا میں, اور اس وقت سب سے زیادہ علم والے آپ ہیں؟ تو خدا تو پھر کیا کوئی اور بھی ہے؟ خدا نے کہا جاؤ جا کے دریا مل جاتے ہیں اور نشانیاں. سورہ کہف میں پورا واقعہ جو ہے موجود ہے حضرت موسیٰ کا, جائیے اور وہاں ہمارا عبد صالح ہے, ابھی جا کر کے اس سے علم لیجیے. اور جناب موسیٰ پہنچ گئے, اور پھر وہ سب سے واقعہ قرآن میں ہے کہ جہاں جناب خضر نے کہا کہ موسیٰ آپ آتے گئے ہیں لیکن آپ علم کیسے حاصل کریں گے, اس لیے کہ جو اللہ نے مجھے دیا ہے جب میں اس کا اظہار کروں گا تو آپ برداشت نہیں کر پائیں گے, آپ صبر نہیں کر پائیں گے. جو منصرے گا نہیں, جو بھی آپ کریں تو مسئلہ نہیں, میں صبر کر لوں گا. آپ نے فرمایا اگر آپ صبر کریں تو برائے کرم برائے مہربانی جو میں کہوں اس کے اوپر کوئی لفظ مت کہیے گا. یہ کیوں ہو گیا ایسا مت کیجیے, بس کوئی بات نہیں, کس کی بات ہے کوئی بات نہیں. جناب موسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ پہلی منزل میں کشتی پہ سوار ہوئے, تھوڑی دور چلے تھے کہ جناب خضر نے کشتی کے اندر سوراخ کر دیا. جناب موسیٰ نے کہا ہاں یہ آج کیا کر رہے ہیں, سب کو ڈبانا چاہتے ہیں کیا؟ ارے ہم سب اس میں سوارے, آپ نے سوراخ کر دیا. جناب خضر نے کہا موسیٰ ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ رہ کے صبر نہیں کر پائیں گے, اب جائیے آپ. کہا اچھا ٹھیک ہے پہلی بار ہے اب چھوڑ دیجیے اب نہیں کروں گا. کہتے ہیں کہ پھر جو ہے ایک مندر پر داخل ایک شہر میں ہوئے ایک گاؤں میں, اور وہاں ایک ہستا کھیلتا ہوا لڑکا سامنے آیا, جناب خضر نے اس کو قتل کر دیا. کہاں یہ کیا کر دیا آپ نے, بے گناہ کو قتل کر ڈالا. جناب خضر نے کہا میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر پائیں گے. اور اس کے بعد تیسری منزل آئی کہ اسی شہر میں جو داخل ہوئے, نہ کسی نے ان کو مہمانی کے لیے بلایا نہ کھانے پینے کا پوچھا, لیکن جب شہر کے باہر نکلتے نکلتے آخری علاقہ رہ گیا تو جناب خضر نے دیکھا کہ ایک دیوار گر رہی ہے, آپ نے ہاتھ ایسے رکھ دیا اور دیوار کو روک لیا. جناب موسیٰ نے کہا آپ بھی اچھے, ان لوگوں نے تو ہم سے پوچھا بھی نہیں کھانے پینے کا اور آپ ان کی بھلائی چاہ رہے ہیں, یہ کیا کر دیا آپ نے؟ کہا دیکھیے اب ہمارے اور آپ کے بیچ میں جدائی ہمیشہ کے لیے ہے, اس لیے کہ آپ اس بات کے اوپر صبر بھی کیسے کر سکتے ہیں جس کا علم آپ کو نہیں ہے. جناب موسیٰ انہوں عظم نبی ہے, میں نے شروع میں یہ بات کہی کہ جس طرح پیغمبر آخر تمام نبیوں سے بہتر ہے, اس طرح آپ کے بارے سے آنے آنے ہمارے امام اتنا اشار یہ بھی تمام نبیوں سے افضل ہے, یہ اس کا ایک ثبوت ہے. کہ اس کے بعد جناب رسول نے کہا کہ آپ کیسے اس بات کے اور ان کے اوپر آپ جو صبر کر سکتے جس کا علم آپ کو نہیں ہے, اب آپ جائیے اور آپ نے خبر ساری رضوان وجہ بھی بتلا دی. بہرحال وقت مل رہا اس لیے وجہ میں نہیں بتا رہا ہوں, کبھی انشاءاللہ وقت رہا بتاؤں گا کہ کس لیے کشتی میں سوراخ ہوا اور کس لیے بچے کو قتل کر دیا, کتنے دیوار کو کھڑا کر دیا. لیکن آخری کلام یہ بات کہوں گا کہ جناب موسیٰ ان رازم نبی سے مگر ابھی علم کمال کے لحاظ سے خدا ان کو خضر کے پاس بھیجتا ہے, لیکن جب خضر کو علم کی ضرورت ہوتی ہے تو پیغمبر آخر زمان کے پاس آتے ہیں, اور پیغمبر حسن مصطفیٰ سے علم لینے کے لیے کہتے ہیں. یعنی ان رازم نبی سے بھی افضل ہمارے امام اثناشر ہیں, اور پروردگار عالم میں اس ہستی کو بیان رکھ نہیں رہا, اور نہیں بھی عرض کرتا کہ امیر المومنین نے کس طرح سے امام حسن کو کائنات کے سامنے پیش کیا کہ یہ میرا وارث ہے یا یہ میرے بعد امام ہونے والا, اس کی صلاحیت علمی کیا ہے یا اس کی لائقات کیا ہے یا یہ کس درجے فضیلت پر فائز ہے. مگر پروردگار عالم نے اس عظیم ہستی کو نسل پیغمبر کو بڑھانے کا یہ پہلا ذریعہ کائنات میں اس رحمت کے مہینے میں بھیجا ہے. پہلے بیٹے تھا پیغمبر اسلام اور آپ کے گھر میں خوشیوں کی بہار آ گئی ہے. پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہم بھی دعا کرتے ہیں, پروردگار یہ رحمت کا مہینہ ہم تیرے گھر کے اندر عبادت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, باوجود مومنین بیٹھے ہیں, پروردگار
اور تمام ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام مخصوصاً امام حسن مصطفیٰ جن کی ولادت کا آج وہ ذرہ تاریخ ہے، پروردگار واسطے وسیلے سے ان کے پھر بارگاہ میں التجا التماس ہے کہ پروردگار جہاں جہاں بھی اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والے موجود ہیں ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، مومنین سے ہر غم و علم و رنج کو دور فرما، تمام مومنین کے دامن کو خوشیوں سے بھر دے، اور پروردگار یہ اہم ہستی ہم کو جو عنایت فرمائیے مولا حسن کے واسطے وسیلے سے، اہل بیت اطہار محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے وسیلے سے تیری بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار جس بلا اور جس مصیبت اور جس وبا میں تیری مخلوق گرفتار ہے، پروردگار ان ائمہ اطہار ان ہستیوں کے واسطے سے اس بیماری اور اس وبا سے تمام تیری مخلوق کو نجات عنایت فرما، اور اس میں جو مومنین مبتلا ہے پروردگار مخصوصاً بیمار کربلا کے واسطے سے ان کی بیماری کو دور فرما، شفاء کامل و عاجل عنایت فرما، اور پروردگار جو محفوظ ہیں ان کو ہمیشہ محفوظ اور معمول رکھ، اور پروردگار ہر مومن کو تندرست و صحت و سلامتی اور طولانی عمر عنایت فرما، اور ہماری عمر اور ہماری زندگی میں ہمیں تیرے احکام کے اوپر عمل و اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے اوپر چلنے کی توفیق عنایت فرما، پروردگار دعا میں عظیم ترین دعا یہ ہے کہ تیری حجت آخر اور ہمارے آخری امام کا جلد سے جلد ظہور فرما، امام کے ناصر مددگار میں ہم سب کا شمار فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بحق محمد وآلہ الطاہرین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.